بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ سنا دوں، چلو اس سے بھی کبھی کوئی نقصان ہو جائے تسلی ہو جائے گی آپ کو. حضرت عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے مرتبہ بازار میں تشریف لے گئے تو امامہ میں پیسے رکھے ہوئے ہیں، تو کوئی چیز خرید رہے ہیں، امامہ کھول کر پیسے دینے لگے، دیکھا تو پیسے امامہ میں پیسے نہیں، چوری ہو گئے. تو پاس تو طالب علم شاگرد کھڑے ہوئے، سخر لفظ کہے کیسا بدبخت آدمی ہے ایسے جس نے کتنے بڑے صحابی کو تکلیف پہنچائی یا رکھنا. تو بڑی ہستیوں کے حوصلے بھی بڑے ہوتے ہیں الحمدللہ. حضرت ابن مسعود عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں، اپنے شاگردوں کو فرمائے لگے اگر میں چور کے لیے بد دعا کروں اور میری بد دعا سے اس کو عذاب ملے تو مجھے اس کا کیا فائدہ ہے، مجھے اس کا کیا فائدہ ہوگا. فرمایا بس میں ایک دعا کرتا ہوں، فرمایا اگر وہ چور کو حاجت تھی، اگر نہیں چور کو کوئی ضرورت تھی، ضرورت کی وجہ سے چوری کی ہے، تو یا اللہ بس پھر اس کی اس کے لیے ہے اس مال میں بس برکات عطا فرما، اور اگر حاجت نہیں تھی اور یا کوئی ہے ویسی بس عادت کی وجہ سے چوری کی ہے، تو یا اللہ اس کو اس گناہ سے توبہ کی توفیق عطا فرما، الحمدللہ اس گناہ کی توبہ کی توفیق عطا فرما. اور مال چوری بھی ہو جائے اس پر بھی صدقے کا ثواب ملتا ہے، اس پر بھی صدقے کا ثواب، باقی مجھے اندازہ ہے اثر ہوتا ہے، اللہ پاک ہوں تو کوئی چیز آگے پیچھے ہو جائے نقصان کا اثر ہوتا ہے، لیکن تسلی بھی آخر کی باتوں سے ملتی ہے، ہم ہوتا ہے میرے پر بھی ہوتا ہے، اگر آپ پر بھی ہو گیا نقصان کا اثر.